उफ गुलशन, छोड़ो फोन को। देखो तो आज तुम्हारी शादी का दिन है और आज भी तुम फोन पर बिजी हो। महानूर ने शीशे में अपना दुपट्टा दुरुस्त करते हुए पलटकर इसे मुखातिब किया। देखो गुलशन, ये ड्रेस कैसा लग रहा है मुझ पर? बारात के लिए यही लाई थी मैं। गुलशन ने कंबल चेहरे से हटाया और नींद भरी आवाज में बोली, तुम तो हो ही प्यारी मेरी मीनू। कुछ भी पहन लो, शहजादी लगती हो। अब बाहर जाओ और जाते हुए कमरे का दरवाजा बंद कर देना। इसके अंदाज पर महानूर को बहुत बुरा लगा था। इसने बुरा सा मुंह बनाया और कंबल एक झटके से गुलशन पर से हटा दिया। उठो, अब 5 बजे हमें पार्लर के लिए निकलना है। 9 बजे निकाह है, टाइम बहुत कम है। एक तो तुम्हारे ये नखरे खत्म नहीं हो रहे, फिर तुम कहोगी कि अभी मुझे शॉवर लेना है। इस तरह कैसे बाहर जाऊं? और फिर पार्लर जाते हुए भी तुम मेकअप करके जाओगी। मैं जानती हूँ तुम्हें। वैसे भी अम्मी ने कहा है कि तुम्हारी हर चीज का ध्यान मैंने रखना है। आखिर को तुम्हारी छोटी बहन जो हूं ना। महानूर ने हल्की सी तनकीद वाले लहजे में कहा। गुलशन ने फौरन नाक चढ़ाकर जवाब दिया, हाँ हाँ बहन हो, लेकिन दादी अम्मा बनने की जरूरत नहीं है। चलो तुम सामान समेटो और चचा सलीम से कहो गाड़ी निकाले। मैं जरा फ्रेश होकर आती हूँ। आज गुलशन का निकाह उस्मान शाह से था, मगर वो मुसलसल फोन पर मैसेजेस किए जा रहे थे और चेहरे पर एक अजीब सी परेशानी थी। महानूर ये सब काफी पहले से नोट कर चुकी थी, लेकिन इसने कभी इसकी प्राइवेसी में दखल अंदाज होना पसंद नहीं किया। महानूर जब 8 साल की थी तो इसकी माँ के इंतकाल ने इसकी जिंदगी जैसे एक ही दिन में बदल दी थी। वो छोटे से देहात से ताल्लुक रखती थी। माँ के जाने का दुख ऐसा होता है जिसे कोई बांट भी नहीं सकता। बाप ने इसे सीने से लगाया और बस इतना कहा कि महानूर बेटा, अब हमें शहर जाना होगा। यहाँ कोई सहारा नहीं, अब तुम माँ की बच्ची हो। मैं चाहता हूँ कि पढ़ लिख कर अपने पैरों पर खड़ी हो जाओ और कल को मेरी मोहताज ना रहो। और फिर वो दोनों शहर आ गए, जहाँ रशीदा बेगम के बड़े घर में इसके बाप को ड्राइवर की नौकरी पर रख लिया गया। सब इनको चचा सलीम कहते थे। इस दिन महानूर ने पहली बार इतना बड़ा घर देखा था, जिसके दरवाजे भी इसे अपने गांव के पूरे कमरे से बड़े लग रहे थे। वो दबे दबे कदमों से अंदर गई तो सामने छोटी सी गुलशन अपनी गुड़िया संवार रही थी। इसने हैरत से महानूर को देखा और पूछा, तुम कौन हो? महानूर ने धीरे से जवाब दिया, मैं सलीम नवाज की बेटी हूँ, आज से यहाँ रहूंगी। गुलशन ने फौरन मुस्कुराकर कहा, अच्छा तो फिर तुम मेरी बहन हो। ये सुनकर महानूर की आंखें भीग सी गईं। शायद इसने पहली बार किसी अजनबी के मुंह से इतनी मोहब्बत भरी बात सुनी थी, लेकिन यही वो बात थी जो रशीदा बेगम के दिल में चुभ गई थी। इन अपनी बेटी के पास एक गरीब बच्ची का यूं बहन बन जाना कभी पसंद नहीं आया, मगर वो कुछ कहती नहीं थी। बस इनके चेहरे पर नागवारी की लकीर उभर आती थी, जो महानूर अक्सर देख लेती थी। गुलशन मगर इन बातों से बेखबर थी। वो रात को भी महानूर को साथ सुलाती और कहती, देखो महानूर, अब हम दोनों एक ही बेड पर सोएंगे और अगर कोई हमें अलग करेगा ना तो मैं रो पड़ूंगी। महानूर हंसकर कहती, नहीं नहीं, मैं कहीं नहीं जा रही, मैं तुम्हारे साथ ही हूँ। और फिर वो दोनों चादर ओढ़कर आधी रात तक कहानियां करती रहती। कभी गुलशन अपनी नई गुड़िया दिखाती तो कभी महानूर इसे अपने गांव की बातें सुनाती। बाप अक्सर कमरे के दरवाजे पर आकर झांकते और ये मंजर देखकर सुकून से भर जाते, क्योंकि इन्हें लगता था चलो अल्लाह ने इनकी बेटी के लिए कोई अपना सा दिल वाला साथी भेज दिया है। वक्त गुजरा और दोनों एक ही स्कूल जाने लगी। गुलशन कहती, महानूर आज तो मेरे साथ बैठोगी और अगर कोई दूसरा आ गया ना तो मैं इसे उठा दूंगी। महानूर इसे प्यार से टोकते हुए कहती, ऐसे नहीं करते, सबको साथ बिठाना चाहिए, अच्छी लड़कियां ऐसा ही करती हैं। गुलशन फौरन जवाब देती, तुम जो कहो वही ठीक है, क्योंकि तुम बड़ी हो। महानूर हंसते हुए कहती, बड़ी कहाँ हूँ, मैं तो तुमसे बस 2 साल बड़ी हूँ। और गुलशन ठंडी आवाज में कहती, 2 साल भी कम नहीं होते, मेरे लिए तो तुम दादी अम्मा हो। इस बात पर दोनों फिर से हंस देती। ये छोटी छोटी बातें इनके दरमियान कोई दीवार नहीं रहने देती थी, लेकिन घर की दीवारों के पीछे रशीदा बेगम अक्सर अपने शौहर से कहती, देखते हो ये लड़की कैसे हर वक्त गुलशन के साथ चिपकी रहती है, पता नहीं क्या जादू कर दिया इसने मेरी बेटी पर।
یہ غریب لوگ جب گھر میں آ جاتے ہیں نا تو پھر اپنی اوقات سے آگے بڑھنے لگتے ہیں۔ شوہر تھکے ہوئے لہجے میں بس اتنا کہتے، رہنے دو بچوں کی دوستی ہے، لیکن رشیدہ بیگم کے دل میں یہ دوستی کانٹے کی طرح چبھتی رہتی تھی۔ ماہنور شکل و صورت میں گلشن سے بہت زیادہ خوبصورت اور معصوم تھی۔ کشادہ چہرہ، نشیلی آنکھیں، لمبے بال اور ترچھے نین نقش۔ گلشن بھی کچھ کم خوبصورت نہیں تھی۔ وہ اپنے والدین کی لاڈلی بیٹی تھی۔ بڑے نازوں سے اس کی ماں نے اسے پالا تھا۔ ایک دن انہوں نے غصے میں گلشن سے کہا، گلشن تمہیں سمجھ نہیں آتی، اتنی دوستی اچھی نہیں ہوتی، کل کو میں منع کروں گی تو تم رو پڑو گی۔ گلشن نے ناراضگی سے کہا، اماں ماہنور میری بہن ہے، آپ کیوں بار بار ایسی باتیں کرتی ہیں؟ اس نے میرا کیا بگاڑ دیا ہے؟ وہ تو ہر وقت میری مدد کرتی ہے۔ اور اماں بیگم خفگی سے کہتی، وہ مدد نہیں کرتی، تم پر احسان جتاتی ہے۔ اور گلشن چیخ کر کہتی، اماں نہیں، وہ ایسی نہیں ہے۔ اس کی باتیں سن کر ماہنور باہر کھڑی کانپ گئی تھی۔ اس کے اندر جیسے خوف سا بھر گیا تھا، کہیں اس کی وجہ سے گلشن کو کچھ سننا نہ پڑے۔ اس رات اس نے گلشن سے کہا، دیکھو گلشن، اگر اماں بیگم ناراض ہوتی ہیں تو میں تھوڑا فاصلے سے رہ لیا کروں گی، میں نہیں چاہتی تمہیں میری وجہ سے ڈانٹ پڑے۔ گلشن نے فوراً اس کا ہاتھ پکڑا اور غصے میں بولی، اگر تم نے فاصلے والی کوئی بات کی نا تو میں تم سے بات نہیں کروں گی، تم میرے لیے بہن اور ہرگز کہیں نہیں جاؤ گی۔ ماہنور نے اسے دیکھا اور آہستہ سے کہا، ٹھیک ہے میں کہیں نہیں جاؤں گی، لیکن دل میں وہ جانتی تھی کہ رشیدہ بیگم کی ناپسندیدگی ایک دن ضرور کوئی طوفان کھڑا کرے گی۔ مگر وہ دونوں معصوم بچیاں تھیں جنہیں ان نفرتوں کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ ان کی دنیا بس اسکول، ہنسی مذاق، گڑیا، راز اور بہن جیسا رشتہ تھا، جسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا کہ ایک امیر ہے اور ایک غریب، کیونکہ بچپن میں دل صرف دوستی دیکھتا ہے، حیثیت نہیں۔ اور ماہنور تو تھی بھی وہ بچی جو پیار ملے تو مر جائے، اور اگر ڈانٹ ملے تو خاموشی سے اپنے آنسو اندر نگل لے، کیونکہ اس کے پاس روٹنے کا بھی حق نہیں تھا۔ اور گلشن وہ بچی تھی جو اسے اپنی بہن کہنے پر ضد کر سکتی تھی، مگر ماں کے آگے کبھی دلیل نہیں دے سکتی تھی۔ مگر پھر بھی وہ اپنی پوری کوشش کرتی کہ ماہنور اس گھر میں تنہا محسوس نہ کرے، اور یوں دونوں کی زندگی گزرتی گئی۔ مگر کسی کو کیا خبر تھی کہ ان کی یہ معصوم سی دوستی ایک دن کتنے بڑے طوفان کا پیش خیمہ بنے گی۔ وقت واقعی پروں پر اڑ کر گزرا اور پتہ ہی نہیں چلا کہ دونوں بچیاں جو کبھی ایک بستر پر گڑیا سنبھال کر سویا کرتی تھیں، اب اپنی تعلیم مکمل کر کے جوانی کی دہلیز پر پہنچ گئی تھی۔ ماہنور شیشے میں چوٹی باندھتی تو گلشن اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر ہنستی کہ ہم کب بڑے ہو گئے، اور ماہنور ہمیشہ دھیرے سے کہتی، وقت چپکے سے سب بدل دیتا، اور واقعی بدل گیا۔ رشیدہ بیگم ہمیشہ سے اپنی بیٹی کی شادی ایک امیر اور طاقتور گھرانے میں کرنا چاہتی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ گلشن کے نصیب میں ایسا گھر آئے جہاں سے کسی بات کی کمی محسوس نہ ہو۔ اور کچھ ماہ پہلے جب انہیں معلوم ہوا کہ شہر کے سب سے بڑے کپڑے کے کاروبار والے گھرانے سے تعلق رکھنے والے خاندان نے گلشن کو اپنی بہو بنانے کی خواہش ظاہر کی ہے، تو انہوں نے ایک لمحہ بھی سوچے بغیر ہاں کر دی۔ سلیمان شاہ، جس کا نام سنتے کئی گھروں کی لڑکیاں سانس روک لیتی تھی، ایک ایسا شخص جس کی شخصیت میں جاگیردارانہ روب بھی تھا اور کاروباری شان بھی، اور حیران کن طور پر اس نے گلشن کو دیکھنے کے بعد فوراً رضامندی ظاہر کر دی۔ وہ کہتا تھا کہ گلشن میں ایک سادگی ہے جو اسے پسند آئی ہے۔ رشیدہ بیگم کے لیے یہ رشتہ کسی نعمت سے کم نہ تھا۔ وہ کئی راتیں جا کر سوچتی رہتی تھی کہ ان کی بیٹی کے مقدر میں اتنا اونچا گھرانہ آیا ہے تو ضرور اللہ نے ان کی پریشانیوں کا بدلہ دیا ہے۔ منگنی کی رسم بہت سادگی سے ہوئی تھی، بس چند لوگ، چند باتیں اور کچھ تصویریں، لیکن نکاح کے بعد آتے ہی دونوں خاندانوں نے طے کیا کہ کوئی کمی نہیں ہونی چاہیے۔ نکاح سے 2 دن پہلے سلیمان شاہ کے گھر سے بھاری بھرکم سرخ اور سنہری کام والا عروسی جوڑا اور 9 لکھا ہار بطور بری کے بھیجا گیا، جسے دیکھتے ہی رشیدہ بیگم کی آنکھیں جیسے روشنی سے بھر گئیں۔ وہ خود بھی امیر کبیر گھرانے سے تھی، مگر شوہر کے انتقال کے بعد 2 برسوں نے انہیں بہت بدل دیا تھا۔ انہوں نے اپنے تمام فیصلے اکیلے کرنے سیکھ لیے تھے۔ بڑا بیٹا دبئی میں جاب کرتا تھا اور چھوٹا بھی ابھی
تعلیم میں تھا۔ گلشن ان کے لیے سب کچھ تھی، وہ اس کی ہنسی سے زندہ رہتی تھی، اسے دیکھ کر سکون پاتی تھی، مگر اب وہ چاہتی تھی کہ اپنی اکلوتی بیٹی کو ایک ایسے مضبوط، محفوظ اور شاندار گھر میں رخصت کریں جہاں اسے زندگی کی کوئی سردی نہ لگے۔ ہر ماں کی طرح وہ بھی اپنی بیٹی کے لیے وہی خواب دیکھتی تھی جنہیں وہ خود کبھی پورا نہ کر سکی۔ اس لیے جلد از جلد نکاح کی تاریخ مقرر کی گئی اور پورے گھر میں تیاریوں کا ایسا شور مچ گیا کہ جیسے دیواریں بھی خوشی سے جھوم رہی ہوں۔ کبھی گلشن کے کپڑے آنے لگتے، کبھی جولری چیک کی جاتی، کبھی پارلر کی بکنگ کنفرم کی جاتی، اور رشیدہ بیگم ہر بات میں بار بار کہتی، دیکھو کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے، یہ شادی کسی معمولی گھر کی شادی نہیں، یہ سلیمان شاہ کے گھر کی رسم ہے، اگر ہم نے کچھ کم کیا تو لوگ باتیں بنائیں گے۔ اور ان کے لہجے میں وہی گھمنڈ بھی ہوتا اور وہی خوف بھی کہ کہیں دنیا یہ نہ کہہ دے کہ رشیدہ بیگم اپنی اکلوتی بیٹی کی شادی میں کم کر گئی ہیں۔ ادھر گلشن پر ایک انجانی سی ذمہ داری کا بوجھ تھا۔ وہ کئی بار ماہنور کے کمرے میں آ کر بیٹھتی اور آہستہ سے کہتی، ماہنور مجھے ڈر لگ رہا ہے، اتنا بڑا گھر، اتنے بڑے لوگ، پتہ نہیں میں وہاں ایڈجسٹ ہو سکوں گی کہ نہیں۔ اور ماہنور ہمیشہ اس کا ہاتھ تھام کر کہتی، بے وقوفی کی باتیں مت کرو، تم بہت قابل ہو، ہر دل میں جگہ بنا لو گی، تمہیں دیکھ کر تو پتھر بھی پگھل جائیں۔ رشیدہ بیگم کوئی باتیں سنائی دیتی تو وہ فوراً کہتی، وہ سب چھوڑو گلشن، جاؤ ڈریس ٹرائی کرو یا یہ لسٹ چیک کرو۔ انہیں ہمیشہ خوف رہتا تھا کہ کہیں گلشن کی ذہنی دنیا پر ماہنور کا اثر زیادہ نہ ہو جائے، کیونکہ اندر ہی اندر وہ آج بھی اس دوستی کو ناپسند کرتی تھی۔ لیکن دن گزرتے گئے اور شادی قریب آ گئی۔ ہر کوئی تیاریوں میں لگا تھا، مگر ماہنور کے دل میں ایک عجیب سی خلش بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ کون سا طوفان قریب ہے جو سب کچھ بدل دے گا، لیکن اسے اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ طوفان گلشن کی زندگی میں نہیں بلکہ اس کی اپنی زندگی میں آنے والا ہے اور بہت جلد سب کچھ بدلنے والا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارات کا دن بھی قریب آ چکا تھا۔ ماہنور بہت اچھے سے گلشن کا خیال رکھ رہی تھی۔ دلہن رانی اب تک سوئی ہوئی ہو، اٹھو میں تمہارے لیے ناشتہ لائی ہوں۔ ماہنور نے بڑے پیار سے ناشتہ ٹیبل پر رکھتے ہوئے گلشن کو جگایا تھا۔ جب اس کے اوپر سے کمبل ہٹایا تو وہ فون چلانے میں مصروف تھی۔ ارے میں سمجھی تھی تم سو رہی ہو، لیکن تم تو مسلسل کسی سے باتیں کر رہی ہو۔ اٹھو اب ساری باتیں چھوڑو اور ناشتہ کرو، شام کو تمہارا نکاح ہے۔ گھر کی تمام ذمہ داریاں ماہنور ہی نبھایا کرتی تھی، وہ اس گھر کی بیٹی سمجھی جاتی تھی، لیکن رشیدہ بیگم کے دل میں یہ کھٹکا بھی تھا کہ وہ اس گھر کی بیٹی نہیں ہے۔ اس نے اپنی سارے گھر کی ذمہ داری ماہنور کے معصوم کندھوں پر ڈال رکھی تھی۔ گھر میں 2 ملازمائیں تو موجود تھیں، لیکن وہ اکثر چھٹی کر جایا کرتی تھی کیونکہ دونوں بڑی عمر کی تھیں۔ اس لیے آہستہ آہستہ بچپن سے لے کر آج تک ماہنور نے تمام کھانے بنانے سیکھ لیے تھے اور اکثر گھر کے چھوٹے موٹے سارے کام بھی اس کے ذمے تھے، جبکہ گلشن ہمیشہ اپنے فون پر مصروف رہتی تھی۔ جب سے ان دونوں نے اپنی تعلیم مکمل کی تھی تب سے گلشن کچھ کھوئی کھوئی سی رہتی تھی، جیسے اسے تعلیم سے زیادہ کسی اور سے بچھڑنے کا دکھ تھا۔ ابھی وہ ناشتہ لے کر گلشن کے پاس بیٹھی تھی کہ اچانک گلشن کا فون بجا۔ اسکرین پر جو نمبر نظر آیا وہ سلیمان شاہ کا تھا۔ ماہنور نے فوراً فون اٹھا لیا۔ السلام علیکم دلہے میاں، صبر نہیں ہو رہا کیا؟ بس تھوڑے گھنٹے بچ رہے ہیں۔ سلیمان شاہ جو کہ ایک روب اور دبدبے والا انسان تھا، ایسے اس انداز میں آج تک کسی نے مخاطب نہیں کیا تھا۔ ماہنور کی اس بات پر چونک گیا اور چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ سالی صاحبہ، اگر آپ کی بات مکمل ہو چکی ہو تو ذرا گلشن کو فون دیجیے گا، ان سے ایک ضروری کام ہے۔ تبھی ماہنور کہنے لگی، ارے نہیں نہیں دلہا دلہن کے پہلے بات کرنا اچھا نہیں سمجھا جاتا، آپ کو رات تک انتظار کرنا پڑے گا، جب تک آپ کا نکاح نہیں ہو جاتا آپ دلہن سے بات نہیں کر سکتے۔ ہاں البتہ مجھ سے جتنی چاہیں باتیں کر سکتے ہیں، سالی بھی آخر آدھی گھر والی ہوتی ہے۔ اس بات پر سلیمان شاہ کا چہرہ فک ہو گیا تھا۔ اس نے بغیر کچھ سوچے سمجھے فون کاٹ دیا، جس پر ماہنور نے برا سا منہ بناتے ہوئے فون کی طرف دیکھا تھا۔ ارے لگتا ہے جیجا جی کو سالی صاحبہ کی بات بری لگ گئی۔ گلشن مسلسل کھوئی کھوئی سی تھی، اسے ان سب باتوں میں کوئی بھی انٹرسٹ نہیں تھا۔ اسے صرف چائے کا کپ اٹھایا اور 2 گھونٹ بھرے، پھر واش روم چلی گئی۔
اسے جبکہ ماہنور نے برتن اٹھا کر باورچی خانے کا رخ کیا۔ رشیدہ بیگم کی آواز بجلی کی طرح گونجی، ماہنور ذرا جلدی کرو، آج نکاح ہے اور تم ابھی تک یہی کام کر رہی ہو۔ میں نے کہا تھا کہ پہلے ڈیکوریشن والوں کو چیک کر لو، اور گلشن نے بھی کہا تھا کہ اس کے کپڑے پریس کر دینا جو وہ پالر پہن کر جائے گی، اور تم بھی اس کے ساتھ ہی رہنا، اور اسے کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے فوراً فون کر دینا۔ میری بیٹی آج دنیا کی حسین ترین دلہن لگنی چاہیے۔ اس کی تیاری میں کوئی بھی کمی پیشی ہو ورنہ اس کی ذمہ داری تمہیں ہوگی، اور تم جانتی ہو کہ آج تمہیں کوئی معافی نہیں ملے گی۔ ماہنور جلدی سے بولی، امی جی ابھی کرتی ہوں، پہلے یہ ختم کر لوں۔ رشیدہ بیگم نے ناگواری سے کہا، ہر بات پر ابھی کرتی ہوں، کل کرتی ہوں، تم سے کچھ سیدھا نہیں ہوتا۔ ادھر سے گلشن اپنے کمرے سے نکلی اور اونچی آواز میں بولی، امی آپ ہر بات پر اسے کیوں ڈانٹتی ہیں؟ صبح سے کام تو یہی کر رہی ہے۔ رشیدہ بیگم نے اسے گھورتے ہوئے کہا، تمہارا تو بس ایک ہی راگ ہے، ماہنور ماہنور، تمہیں اپنی شادی کی پرواہ ہے بھی یا نہیں؟ گلشن نے افسردگی سے کہا، امی میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ تھوڑا آرام سے بولیا کریں، وہ بھی انسان ہے۔ رشیدہ بیگم نے بات کاٹ کر کہا، بس اب کوئی بات نہیں، تم جاؤ میک اپ آرٹسٹ کو کال کرو، کہیں وہ لیٹ نہ ہو جائے، اور ماہنور تم جلدی سے جا کر وہ صحن میں رکھی چادریں سیدھی کر دو، کل ہوا سے الٹ پلٹ ہو گئی تھی، اور پھر یہ بھی دیکھنا کہ مہندی کی ٹرے صاف ہے یا نہیں۔ ماہنور نے سر ہلا کر کہا، جی امی، اور بھاگتی ہوئی باہر گئی۔ دروازے پر اس کا والد کھڑا تھا، جس نے نرمی سے کہا، بیٹا ذرا پانی پی لو، صبح سے کچھ کھایا بھی نہیں ہے تم نے۔ وہ بولی، بابا ابھی وقت نہیں، بہت کام ہے، آپ فکر نہ کریں۔ والد نے دھیرے سے کہا، فکر نہ کروں تو کیا کروں، تم میری اولاد ہو، تمہیں یوں تھکا دیکھا نہیں جاتا۔ ماہنور نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا، بابا نکاح کے بعد سب آرام ہو جائے گا، ابھی تو کام ہی کام ہے۔ پھر وہ کرسیاں سیدھی کرنے لگی کہ پڑوسن صدف خالہ آئیں اور بولی، ارے ماہنور بیٹا تم اکیلی اتنا سارا کام کر رہی ہو، باقی لوگ کہاں ہیں؟ ماہنور نے دھیمی آواز میں کہا، خالہ سب اپنے اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، رشیدہ بیگم بھی بہت پریشان ہے، آج کا دن بڑا ہے۔ صدف خالہ نے افسوس سے کہا، بیٹا میں دیکھ رہی ہوں یہ گھر تمہارے دم سے چل رہا ہے، ورنہ شادی والے دن تو اپنی بیٹی ہاتھ تک نہیں ہلاتی۔ اس پر گلشن بھی باہر آئی اور خالہ سے بولی، آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں خالہ، مگر امی مانتی نہیں کہ ماہنور میری بہن بھی ہے اور دوست بھی، اور اس کے بغیر گھر آدھا رہ جاتا ہے۔ صدف خالہ نے جواب دیا، بیٹا ماں باپ کبھی غلط نہیں ہوتے، بس کبھی کبھی دل سخت ہو جاتا ہے، شادی پر ذمہ داری زیادہ ہو تو لہجہ تیز ہو جاتا ہے۔ گلشن نے شکوے سے کہا، خالہ تیز لہجہ ہونا ایک بات ہے اور کسی کی محنت کو نظر انداز کرنا دوسری، وہ تو اس سے ایسے بات کرتی ہیں جیسے وہ کوئی ملازمہ ہو۔ ماہنور نے جلدی سے کہا، گلشن پلیز یوں نہ کہو، امی پریشان ہے، آج کا دن ہی ایسا ہے۔ صدف خالہ نے ہنس کر کہا، چلو بیٹی میں چلتی ہوں، کوئی چیز چاہیے ہو تو بلا لینا۔ ماہنور نے شکریہ کہا اور پھر دوسرے کاموں میں لگ گئی۔ گھر کے اندر داخل ہوتے ہی رشیدہ بیگم نے پھر آواز لگائی، ماہنور اس جوڑے کو سنبھال کر رکھو، کہیں خراب نہ ہو، مجھے نکاح کے وقت یہی جوڑا پہننا ہے۔ گلشن تم نے ابھی تک مہندی کی فوٹوگرافر سے بات نہیں کی؟ گلشن نے کہا، کر لیا امی، آپ ناحق گھبرا رہی ہیں۔ رشیدہ بیگم نے جھنجھلا کر کہا، ناحق میں نہ گھبراؤں تو کیا کروں، لڑکیوں کی شادی کوئی کھیل ہے؟ گلشن نے ہلکی سی مسکراہٹ سے کہا، امی سب ٹھیک ہو جائے گا، آپ بس بیٹھ کر تھوڑا پانی پی لیں۔ اتنے میں ماہنور نے قریب آ کر کہا، امی یہ جوڑا میں نے الماری میں رکھ دیا ہے اور ٹرے بھی صاف کر دی ہے۔ رشیدہ بیگم نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، اچھا اب یہ رنگولیاں باہر صحن میں رکھ دو، اور ہاں سامنے والے قالین پر چائے گر گئی تھی، اسے صاف کر دینا، نہیں تو مہمان آئیں گے تو برا لگے گا۔ گلشن نے پریشان ہو کر کہا، امی ماہنور کو تھوڑا آرام بھی کرنے دیں، وہ صبح سے کام کر رہی ہے۔ رشیدہ بیگم نے طنز سے کہا، تو کیا کر لوں، اسے پالکی میں اٹھاؤں؟ گلشن نے تھوڑا اونچا بولتے ہوئے کہا، امی آپ جانتے بوجھتے اس کے ساتھ غلط کرتی ہیں، آپ کو اس کی ضرورت بھی ہوتی ہے مگر مانتی نہیں۔ رشیدہ بیگم نے تیکھے لہجے میں کہا، گلشن زبان بند کرو، بھی نکاح ہے، کوئی تماشا نہیں چاہیے۔ ماہنور نے جلدی سے بیچ میں آ کر کہا، گلشن پلیز چپ کرو، میں کام کر لوں گی، کچھ نہیں ہوتا، اللہ کا شکر ہے کہ میں سب کر سکتی ہوں۔ گلشن نے آہستہ سے کہا، بس تم ہی سب سہتی ہو یار،
किसी के सामने बोलती भी नहीं। महानूर ने इसका हाथ पकड़कर कहा, तुम तैयार हो जाओ, आज तुम्हारी जिंदगी का सबसे खास दिन है। मुझे सब कामों से ज्यादा तुम्हारी खुशी जरूरी लगती है। गुलशन ने नम आंखों से कहा, अगर मेरी खुशी तुम हो तो अम्मी क्यों नहीं समझती कि तुम हमारी फैमिली हो। महानूर ने आहिस्ता से कहा, शायद एक दिन समझ जाएंगी, अभी बस जाकर तैयार हो जाओ, मैं सब देख लूंगी। और वो फिर भागती हुई अगले काम में लग गई, जबकि पीछे गुलशन इसे देखकर सिर्फ इतना बोली, काश आज कुछ बदल जाए और घर में थोड़ी सी मोहब्बत भी बढ़ जाए। घर में जैसे बिजली की लहरें दौड़ रही थी। हर कोई तैयार होने में लगा था। रशीदा बेगम बार बार घड़ी देखकर कहती, खुदा का वास्ते कोई गुलशन को फोन करो कि पॉलर पहुंच गई है या नहीं। और सलीम नवाज ने जल्दी से कहा, बेगम साहिबा फिक्र ना करें, मैंने खुद छोड़ा है, वो मेकअप करवा रही हैं। लेकिन अंदर ही अंदर रशीदा बेगम का दिल धड़क रहा था कि गुलशन कुछ दिनों से अजीब सी परेशान थी और आज भी सुबह वो काफी खामोश थी। जब दोनों पॉलर पहुंची तो गुलशन के साथ इनका छोटा भाई अरमान भी था, जो बार बार ऐसे ही कह रहा था, गुलशन आज तुम बहुत खूबसूरत लगोगी। मैंने कितनी बार कहा था कि उस्मान शाह तुम्हें देखकर ही फख्र करेगा। गुलशन ने कमजोर सी हंसी के साथ कहा, अरमान तुम्हारी बातें बस दिल को तसल्ली देती हैं, वरना अंदर से तो घबराहट बढ़ती जा रही है। महानूर ने इसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, डरो नहीं, सब ठीक हो जाएगा। इसने पॉलर वालों को कहा कि इससे अच्छा सा मेकअप करना है। थोड़ी देर गुजरी थी कि गुलशन ने धीरे से कहा, महानूर मैं ज़रा वॉशरूम जा रही हूँ, तुम बैठो, मैं अभी आती हूँ। महानूर ने आम से अंदाज में कहा, हाँ ठीक है, जल्दी आ जाना, वक्त कम है। लेकिन इस वक्त इसे अंदाज़ा भी नहीं था कि ये गुलशन की आखिरी जुमला होगा जिसे वो पॉलर में सुन रही है, क्योंकि 10 मिनट गुजरे, फिर 20 मिनट गुजर गए। अरमान ने बेचैनी से कहा, यार इतनी देर क्यों हो गई है, मैं जाकर देखता हूँ। पॉलर की लड़की ने कहा, भाई साहब आप इधर नहीं जा सकते, अंदर ख़वातीन है, लेकिन हम देख कर आते हैं। फिर चंद लम्हों बाद वो वापस आई और हैरानी से बोली, वो तो अंदर ही नहीं है, वॉशरूम खाली है। महानूर ने फौरन उठते हुए कहा, क्या मतलब अंदर नहीं है, आप अच्छी तरह देखें, आपको गलती हुई होगी। लड़की ने सख्त लहजे में कहा, मैम मैं कह रही हूँ अंदर कोई नहीं है, आपकी दुल्हन शायद बाहर निकल गई हो। महानूर का दिल जैसे हलक में आ गया। अरमान ने गुस्से से कहा, बाहर कैसे निकल गई, क्या बच्चों का खेल है, कहाँ गई होगी वो। इस दौरान दूसरी लड़की आई और बोली, मैडम हमें खुद पता नहीं चला कब गई, हो सकता है दरवाज़ा खुलते निकल गई हो। महानूर ने कपकपाते हुए कहा, वो अकेली क्यों जाएगी, कहाँ जा सकती है, फ़ोन लगाओ। फ़ोन लगाया तो फ़ोन बंद जा रहा था। अरमान ने कहा, ये क्या हो रहा है यार, गुलशन ऐसे नहीं कहीं जा सकती। महानूर आंसू जब्त करते हुए बोली, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं घर जाती हूँ और सब पता करती हूँ, शायद वो घर गई हो। अरमान ने परेशानी के आले में कहा, हाँ जाओ, जल्दी जाओ, मैं यहाँ देखता हूँ, अगर मिले तो फ़ौरन कॉल करूँगा। महानूर जैसे दौड़ती हुई घर पहुँची। दरवाज़ा खुलते रशीदा बेगम चीखती हुई आई, कहाँ रह गई थी तुम, और गुलशन कहाँ है, निकाह का वक्त होने वाला है, 8 बज चुके हैं। मैं भी सलीम को तुम लोगों के पास भेजने वाली थी कि कम से कम 1 घंटा तो हमारे पास होना चाहिए, लोग आने वाले हैं। महानूर सांस संभालती हुई बोली, अम्मी गुलशन पॉलर में नहीं है। रशीदा बेगम चौंक कर बोली, क्या मतलब नहीं है, तुम मजाक कर रही हो। महानूर ने रूहान सी आवाज़ में कहा, अम्मी वो वॉशरूम गई थी और वापस नहीं आई। अरमान भी परेशान है, इसका फ़ोन बंद है। रशीदा बेगम ने जैसे अपना होश खो दिया और चिल्लाते हुए कहा, या अल्लाह ये दिन दिखाना था, मैंने जानती थी ये मनहूस लड़की मेरी बेटी का नसीब खा जाएगी। देखा था तुम लोगों ने, आज सुबह भी उसकी आंखों में अजीब सी नज़र थी। इन्हीं बदफालियों का नतीजा है। महानूर सकते में खड़ी रह गई और थर थर कांपते हुए बोली, अम्मी मैंने क्या की है। रशीदा बेगम ने उंगली उठाकर कहा, सब तुम्हारी वजह से, तुम सारा दिन इसके साथ रहती हो, तुम्हें पता होना चाहिए था वो कहाँ गई है, तुमने इसे नजरों से ओझल क्यों होने दिया। महानूर फूट फूट कर रोते हुए बोली, अम्मी वो खुद गई है, मैं कैसे रोक सकती थी, वो वॉशरूम जाने का कहकर गई थी। रशीदा बेगम ने तल्खी से कहा, मैं जानती हूँ तुम दोनों मिलाकर मेरी बदनामी करोगी। आज मेरी बेटी की बारात है, लोग आने वाले हैं और दुल्हन गायब है, ये तो कयामत है, ये तो रुसवाई है। इतने में घर के मर्द भी बाहर से दौड़ते हुए आए। चचा सलीम ने सख्त लहजे में पूछा, क्या हुआ, क्यों शोर मचा हुआ है।
रशीदा बेगम ने चीख कर कहा, मेरी बेटी गायब हो गई है और ये सब इस लड़की की वजह से। सलीम नवाज ने हैरत से महानूर की तरफ देखा और कहा, बेटा क्या हुआ है? महानूर सिसकते हुए बोली, बाबा गुलशन पॉलर से लापता है। मैं कुछ नहीं जानती, मैंने अम्मी के कहने पर सब काम किए, मुझे अंदाज़ा भी नहीं था वो कहाँ गई। अब इसका फ़ोन भी बंद है। अभी इतने में किसी ने कहा ये बात सुलेमान शाह के कानों तक पहुँच गई। वो अपने घर से निकल गया, शायद यहाँ ही आ रहा है। रशीदा बेगम घबरा कर बैठ गई और कहने लगी, या अल्लाह मेरी लाज रख लेना, ये क्या मुसीबत डाल दी गुलशन ने। अगर इसने इनकार कर दिया या रिश्ता तोड़ दिया तो मैं किस मुंह से दुनिया का सामना करूंगी। लोगों ने धड़ाधड़ फोन करना शुरू कर दिए। सब एक दूसरे से पूछ रहे थे कि गुलशन कहाँ गई, क्यों गई, किसके साथ गई। महानूर दरमियान में खड़ी सबके ताने सुनती रही। कोई कहता तुम दोनों की लड़ाई हुई थी, कोई कहता शायद गुलशन को पसंद की शादी करनी है, कोई कहता कहीं वो भाग ना गई हो। महानूर चीखती हुई बोली, नहीं, गुलशन ऐसा नहीं कर सकती, वो मुझसे सब बात करती है, वो मुझसे छुपा कर कुछ नहीं करेगी। सलीम ने इसे कंधे से पकड़कर उठाया और कहा, आराम से बैठो बेटा, तुम्हारी हालत खराब हो रही है और हम सब मिलकर गुलशन को ढूंढते हैं। लेकिन अंदर ही अंदर हर चेहरे पर एक ही खौफ था, कहीं वाकई कोई ऐसी गलती ना हो गई हो जिसमें दोनों खानदानों की इज्जत खाक में मिल जाए। और निकाह का वक्त भी करीब आता जा रहा था। हर गुजरता लम्हा माहौल को और भी खौफजदा कर रहा था और इसी बेचैनी में दरवाजे पर जोर की दस्तक हुई, जैसे किसी तूफान ने दस्तक दी हो और सबके दिल सीने में धड़क उठे कि अब जो खबर मिलेगी वो इनकी जिंदगियां हमेशा के लिए बदल देगी। बारात आज की थी, सबको दुल्हन का इंतजार था, लेकिन दुल्हन तो लापता थी। जहां शादी का हॉल से सजाया गया था वो लोगों से भरा हुआ था। दूल्हा अपनी कुर्सी पर विराजमान था, लेकिन दुल्हन का कोई अता पता नहीं था। जब रशीदा बेगम ने अपने हाथों से मानूर के बाल खींचते हुए कहा, तुमने क्या की है? मनूस लड़की मेरी बेटी के नसीब पर हाथ डालती है। सच सच बताओ, तुमने कहाँ भगा दिया मानूर को? तुम इसकी जगह लेना चाहती थी। हमेशा से मुझे तुम्हारी नीयत पर शक था। मैंने आस्तीन में सांप पाल रखे थे। अगर गुलशन ना होती तो आज तुम इस घर में ना होती। इसकी बदौलत तुम यहाँ थी और आज तुमने इसकी खुशियों पर डाका डालने के लिए इसे बरगलाया था और इसे अपने किसी यार के साथ भगा दिया। मुझे सच सच बताओ, इस साजिश में तुम्हारा ही हाथ है? महानूर ने डर के आलम में हाथ बढ़ाकर कहा, अम्मी जी, खुदा के वास्ते मैंने कुछ नहीं किया। रशीदा बेगम जोर जोर से महानूर को मारने लगी थी और घर में भगदड़ मची हुई थी। हर कोई परेशान था कि दुल्हन कहाँ चली गई है, लेकिन सबका गुस्सा सीधा महानूर पर निकल रहा था। महानूर बस रोए जा रही थी और दोनों हाथ जोड़कर कह रही थी, अम्मा बेगम मैंने कुछ नहीं किया, गुलशन वाकई गायब हो गई है, मैं भी डर गई थी इसलिए सीधा घर आ गई हूँ। मगर रशीदा बेगम तो जैसे सुनने के मूड में नहीं थी। वो चिल्ला चिल्ला कर कह रही थी, मैं जानती हूँ ये सब तेरी हरकत है, तूने मेरी बेटी को भड़काया ना। आज तू मेरे घर की इज्जत का सत्यानाश कर दिया। और इसे गुस्से में इन्होंने महानूर के बाल खींच कर इसे फर्श पर धक्का दिया। सलीम नवाज आगे बढ़कर घुटनों के बल इनके सामने बैठ गया और हाथ जोड़कर बोला, बेगम साहिबा, खुदा के लिए इसे ना मारे, इसका कोई कसूर नहीं है। हो सकता है गुलशन बीबी खुद किसी को चाहती हूँ, इसीलिए भाग गई हूँ। आप क्यों हर बात का इल्जाम महानूर पर डाल रही हैं? लेकिन रशीदा बेगम ने खूनख्वार नजरों से इसकी तरफ देखकर कहा, चुप रहो सलीम, मुझे मालूम है सब कुछ। ये लड़की मासूम बनने का ड्रामा करती है, मगर अंदर से बहुत चालाक है। ये चाहती नहीं थी कि गुलशन की शादी हो। मुझे यकीन है इसने सब कुछ किया है। इससे पहले कि सलीम कुछ बोल पाता, एक गरजदार आवाज ने पूरे कमरे को हिला दिया। सबके कदम रुक गए। सुलेमान शाह दरवाजे से अंदर आता नजर आया। इसके चेहरे पर गुस्से की आग जल रही थी और इसके साथ उस्मान शाह और इनके खानदान के कुछ बड़े भी मौजूद थे। सुलेमान कमरे के बीच में आकर रुका और बोला, मैं सब सुन चुका हूँ और अब कोई मुझे अपनी कहानी सुनाने की जरूरत नहीं है। गुलशन किसी और के साथ भाग गई और वो मुझसे शादी नहीं करना चाहती थी। रशीदा बेगम शाकी नजरों से इसे देखती रह गई। इनकी जुबान लड़खड़ा गई थी। वो बस इतना ही बोल पाए कि ये क्या कह रहे हैं आप? सलमान शाह ने सख्त लहजे में कहा, सच कह रहा हूँ। गुलशन ने निकाह से भागकर मेरी और अपने घर की इज्जत को मिट्टी में मिला दी है, लेकिन अब इसके भागने से मेरी बारात खाली नहीं लौटेगी। मैं गुलशन नहीं, मानूर से निकाह करना चाहता हूँ।
یہ سنتے رشیدہ بیگم کے تو جیسے ہوش اڑ گئے. انہوں نے حیرانی اور غصے سے چیخ کر کہا, یہ کیا بکواس ہے؟ یہ لڑکی 2 کوڑی کی ہے, میری بیٹی کی جگہ کیسے لے سکتی ہے؟ مگر سلیمان شاہ نے ایک قدم آگے بڑھ کر انہیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور بولا, ابھی عزت بچ سکتی ہے اگر میری بات مان لی جائے, ورنہ اگر میری بارات اس گھر سے خالی واپس گئی تو عزت بھی گئی اور رشتہ داروں میں بدنامی بھی. کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا. عثمان شاہ نے بھی گہرا سانس لے کر کہا, ہم نے آپ لوگوں کی بہت عزت کی, بہت انتظار کیا, لیکن اب فیصلہ یہی ہے, ورنہ ہم یہاں سے چلے جائیں گے اور پھر نتیجہ آپ سب کو خود بھگتنا ہوگا. گھر کے بزرگوں نے آپس میں سرگوشیاں کی, ایک دوسرے کی طرف فکر مند نظروں سے دیکھا. سب کو سمجھ آ چکا تھا کہ اگر آج بارات خالی لوٹی تو بات پورے خاندان میں جنگل کی آگ کی طرح پھیل جائے گی. رشیدہ بیگم کا غصہ ابھی بھی قابو میں نہیں آ رہا تھا, مگر ان کے 2 بیٹوں اور دیگر رشتہ داروں نے انہیں سختی سے سمجھایا کہ اب خاموش رہنے میں ہی بہتری ہے, ورنہ رسوائی بہت بڑھے گی. اور ایک بڑی عورت نے رشیدہ بیگم کے کان میں کہا کہ گلشن شاید کل واپس آ جائے گی, تب حالات دیکھ لینا, لیکن آج کے دن عزت بچانا ضروری ہے. رشیدہ بیگم نے زہر کا گھونٹ بھرتے ہوئے نظریں نیچے کر لیں. ان کے پاس اس کے سوا کوئی راستہ نہیں بچا تھا. سب کی نظریں ماہنور پر تھیں جو فرش پر بیٹھی روتی ہوئی کانپ رہی تھی. کسی نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اٹھایا, کسی نے اسے تسلی دینے کی کوشش کی, لیکن اس کے دل میں خوف طوفان کی طرح چل رہا تھا. اس شور میں یہ طے پایا کہ آج گلشن کی جگہ ماہنور ہی سلیمان شاہ کی دلہن بنے گی, اور اسی فیصلے پر سب مجبوراً راضی ہو گئے اور نکاح کی تیاری دوبارہ شروع کر دی گئی. ماہنور خاموش اور سہمی ہوئی سب کچھ دیکھتی رہی, مگر کوئی اس کی مرضی پوچھنے والا نہ تھا. اس کی تقدیر ایک ہی لمحے میں بدل چکی تھی اور وہ بس آنسو نگل کر کھڑی رہ گئی تھی. سلیمان شاہ نے مولوی کو سامنے بٹھا کر نکاح کی تیاری کرنے کو بولا. وہاں کچھ عورتیں ماہنور کو سرخ لباس پہنانے کی تیاری کر رہی تھیں. ہلکا پھلکا میک اپ کروا کر اسے شیشے کے سامنے بٹھایا گیا تھا. اس کی آنکھوں سے یہ مسلسل آنسو بہ رہے تھے. بہنوں سے بھر کر اس نے گلشن کو سمجھایا تھا. آخر ایک پل میں ایسا کیا ہوا تھا کہ وہ اتنی بڑی بات اپنی جان سے پیاری بہن سے چھپا کر خاموشی سے پالر سے نکل گئی تھی. آخر ایسی کون سی مجبوری تھی کہ اس نے ماہنور کو بھی بتانا گوارا نہ کیا تھا؟ اگر وہ اس کو بتاتی تو یقیناً وہ اس کا ساتھ دے دیتی, لیکن اس نے یہ انتہائی قدم آخر کیوں اٹھایا تھا؟ یہ بات ابھی راز تھی. ماہنور کا دل اس طرح دھڑک رہا تھا جیسے ابھی سینہ توڑ کر باہر آ جائے گا. اسے لگ رہا تھا کہ اس کی زندگی ایک ہی دن میں زمین سے اٹھا کر آسمان پر نہیں بلکہ کسی اندھے کنویں میں پھینک دی گئی ہے. اسے بار بار وہی خیال گھیر لیتا تھا کہ سلیمان شاہ نے یہ نکاح صرف بدلے کے لیے کی ہے. گلشن کے بھاگ جانے کی تذلیل وہ ماہنور پر نکالے گا اور اس کے لیے آنے والے ہر دن میں ذلت لکھی ہوگی. یہ سوچتے ہی اس کے ہاتھ سرد پڑ جاتے تھے اور وہ بے اختیار کپ کپانے لگتی تھی. اسے کمرے میں لا کر ایک کرسی پر بٹھا دیا گیا. سامنے سلیمان شاہ بیٹھا ہوا تھا اور وہ ایک لمحے کو بھی اس کی طرف دیکھنے کی ہمت نہیں کر پا رہی تھی. مگر جب اس نے ڈرتے ڈرتے نظر اٹھائے تو اسے لگا کہ اس کا خوف درست تھا. سلیمان شاہ کے چہرے پر غصے کی ایک سرخ لہر واضح دکھائی دے رہی تھی, جیسے کوئی اندر ہی اندر دکھتا ہوا لاوا ہو جو ابھی پھٹ پڑے گا. وہ مسلسل نگاہ نامے کی طرف گھور رہا تھا جیسے ہر لفظ کو پھاڑ کر جانچ رہا ہو. چہرے پر اتنی سنجیدگی تھی کہ کوئی بھی اس کے قریب آنے سے ڈر جاتا. ماہنور نے دوپٹہ مضبوطی سے تھام کر اپنے ہاتھوں کی کپ کپاہٹ چھپانے کی کوشش کی, مگر اس کے دل کی دھڑکنیں جیسے پورے کمرے میں گونج رہی تھی. تھوڑی دیر بعد مولوی صاحب نے کاغذات اس کے سامنے رکھے اور نکاح کی رسم شروع ہو گئی. ہر لفظ کے ساتھ ماہنور کو یوں لگا جیسے کوئی اس کے وجود کا ایک ایک جز کاٹ کر رکھ رہا ہو. جب اس سے پوچھا گیا کہ کیا وہ اس نکاح کے لیے راضی ہے تو وہ کچھ نہیں بول پائی. اس کے گلے میں جیسے کوئی پھندا اٹک گیا ہو. آخر مولوی صاحب نے دوبارہ اور پھر تیسری بار پوچھا. تب کہیں جا کر اس نے لڑتی آواز میں ہاں کہا. اس ہاں کے اندر نہ خوشی تھی نہ رضا, صرف ایک مجبوری کی سوگوار سی گرد تھی. دوسری طرف سلیمان شاہ نے نکاح قبول کیا تو آواز میں ایک سختی تھی, ایک ٹھہراؤ تھا جسے وہ اس فیصلے کو پوری طرح سوچ سمجھ کر نہیں بلکہ غصے میں قبول کر رہا ہو.
نکاح ختم ہونے کے فوراً بعد لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دینے لگے، مگر ایک عجیب سی خاموشی تھی، کوئی مسکراہٹ دل سے نہیں آ رہی تھی، جیسے سب جانتے ہوں کہ یہ نکاح جشن نہیں بلکہ ایک حادثہ تھا۔ جیسے نکاح ختم ہوا، سلیم نواز کانپتے قدموں سے سلیمان شاہ کے پاس آیا۔ وہ اپنی آنکھوں میں آنسو اور خوف چھپانے کی ناکام کوشش کرتے ہوئے آگے بڑھا اور دھیرے سے اسے گلے لگانا چاہا، لیکن سلیمان شاہ نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ اوپر اٹھایا اور اسے وہیں روک دیا۔ اس کی آنکھوں میں حقارت تھی، جیسے وہ اس انسان نہیں بلکہ ایک کمتر نوکر سمجھتا ہو۔ سلیم نواز نے ایک لمحے کو ساکت ہو گیا، اس کے ہاتھ فضا میں رک گئے۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس کا رویہ برداشت کرے یا بیٹی کے مستقبل کی فکر کرے۔ وہ دھیمی آواز میں بولا، بیٹا، اب تم نے میری بیٹی کو اپنا نام دے دیا ہے، خدا کے لیے اسے عزت دینا۔ مگر سلیمان شاہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ بس چہرہ موڑ کر کھڑا ہو گیا، جیسے یہ سب باتیں اس کے لیے بے معنی ہو۔ گھر کی فضا بوجھل ہو گئی، کوئی کسی کی آنکھوں میں نہیں دیکھ رہا تھا۔ مانور کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے قدموں کی نیچے کی زمین بھی ایسے نالا ہو گئی ہو۔ نکاح کے بعد جب اسے اٹھنے کا اشارہ دیا گیا تو اس نے بے بس نظروں سے اپنے باپ کو دیکھا، مگر وہ خود اتنے ٹوٹے ہوئے لگ رہے تھے کہ اسے نظریں نہیں ملا پا رہے تھے۔ اب وہ سلیمان شاہ کے گھر کی دلہن تھی، مگر اسے لگ رہا تھا کہ وہ کسی سائے میں قید ہونے جا رہی ہے، کسی ایسی جگہ جہاں روشنی نہیں پہنچتی، جہاں اس کے وجود کی کوئی اہمیت نہیں، جہاں اس کی ہر سانس کا فیصلہ وہ نہیں بلکہ سلیمان شاہ کرے گا۔ اور وہ پہلی نظر میں بتا چکا تھا کہ اس کی نظر میں ماہنور کا مقام کیا ہے۔ سلیمان شاہ نے نکاح کے فوراً بعد جب ماہنور کا ہاتھ پکڑا تو اس کی گرفت ایسی تھی جیسے وہ اسے کسی قیمتی شے کی طرح سنبھال نہیں رہا، بلکہ جیسے کوئی بپھرا ہوا طوفان کسی کمزور سی چیز کو اپنے گرفت میں کھینچ لے۔ اس کا ہاتھ اتنا سخت تھا کہ ماہنور کو اپنی ہتھیلی کی ہڈیاں تک چڑھکتی محسوس ہوئی، مگر وہ کچھ بول نہ سکی۔ سر جھکائے ڈری ہوئی وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی رہی۔ سلیمان شاہ کے چہرے پر وہی غصہ، وہی جلن، وہی آگ بھڑک رہی تھی جو نکاح کے وقت تھی۔ وہ قدم بھی تیز اٹھا رہا تھا، جیسے ہر قدم ماہنور پر کیا جانے والا کوئی نیا الزام ہو، کوئی نئی سزا ہو۔ اس نے گاڑی کا دروازہ جھٹکے سے کھولا، ماہنور کو اندر بٹھایا اور خود بھی زور سے دروازہ بند کر کے بیٹھ گیا۔ گاڑی پوری رفتار سے حویلی کی طرف چل پڑی، مگر گاڑی کا شور بھی ماہنور کے دھڑکتے دل سے کم تھا۔ ادھر گلشن کے گھر کا منظر کچھ ایسا تھا جیسے واقعی اس گھر سے ابھی جنازہ اٹھا ہو۔ ہر طرف ہو کا عالم، ہر چہرے پر خوف، شرمندگی اور ٹوٹنے کا غم غالب تھا۔ ماں رشیدہ بیگم کے تو ہوش و حواس ہی جواب دے چکے تھے۔ وہ بستر پر لیٹی تھی، مگر لیٹی کہاں تھی؟ یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے ان کی روح نکال کر صرف جسم چھوڑ دیا ہو۔ ان کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں، گال آنسوں سے تر، دل دھارے مار مار کر رو رہا تھا، مگر آواز گلے میں کہیں پھنس کر رہ گئی تھی۔ وہ کبھی چھت کو گھورتی تھی، کبھی دیواروں کو، کبھی ہاتھ مروڑتی تھی اور کبھی ہچکی بندھی ہوئی آہ بھرتی تھی۔ میری بچی، میری معصوم بچی، یہ کیا کر گئی؟ وہ بار بار یہی بڑبڑاتی جیسے خود سے لڑ رہی ہوں، خود سے پوچھ رہی ہوں، مگر جواب کوئی نہ دیتا۔ ان کے دونوں بیٹے، گلشن کے بھائی، ماں کی یہ حالت دیکھ کر خود بھی ٹوٹ گئے تھے۔ بڑا بیٹا ماں کے قدموں کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اس نے جھک کر ماں کے پاؤں اپنے ہاتھوں میں لے رکھے تھے، انہیں سہلا رہا تھا، مگر اس کے ہاتھوں کی کپکپاہٹ بتا رہی تھی کہ وہ خود کتنی مشکل سے اپنے آنسو روک رہا ہے۔ وہ کہہ رہا تھا، امی بس کر دیں، خدا کے لیے اپنے آپ کو سنبھالیں، گلشن واپس آ جائے گی، ضرور آئے گی۔ مگر اس کی اپنی آواز بھاری، بھری ہوئی اور ٹوٹی ہوئی تھی۔ چھوٹا بیٹا ماں کے سرانے بیٹھا تھا اور اس نے ماں کے سر کے نیچے تکیے کو درست کیا، پھر ان کی نبض چیک کی۔ وہ بار بار پانی کا گلاس ماں کے ہونٹوں تک لاتا، مگر رشیدہ بیگم انکار میں سر ہلا دیتی۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے، مجھے صرف اپنی بیٹی چاہیے۔ میں نے اس کو سر آنکھوں پر بٹھایا، ہر خواہش پوری کی، پھر کیا کمی رہ گئی تھی جو وہ یوں چلی گئی اور بنا بتائے گئی۔ ان کے سینے سے ایک تیز کراہ نکلی اور دونوں بیٹوں کی جان جیسے سے نکل گئی۔ چھوٹے بیٹے نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا، امی آپ کیوں ہمیں بھی گناہ گار کر رہی ہیں؟ آپ کیوں اپنے آپ کو ختم کر رہی ہیں؟ گلشن سے غلطی ہو گئی، مگر وہ ہماری بہن ہے، وہ واپس ضرور آئے گی۔ وہ باقاعدہ اپنی ماں کے ہاتھ پکڑ کر اپنے سینے سے لگا لیتا، جیسے اپنی ماں کے ٹوٹے ہوئے دل کو اپنے دل سے باندھنے کی کوشش کر رہا ہو۔
अगली सुबह भी घर में मुकम्मल सन्नाटा था, किसी बर्तन की आवाज़ तक ना आती थी, जैसे पूरा घर सांस रोक कर खड़ा हो। बाहर वाले कमरे में रिश्तेदार, खानदान वाले सब सहमे बैठे थे, मगर कोई भी ये जुर्रत ना कर सका कि रशीदा बेगम से कुछ कहे, क्योंकि वो दोबारा रोना शुरू कर देती, फिर चीखें, फिर घुटनों तक खोई रहती। गुलशन के दोनों भाई अपने अपने कमरों में बंद थे, आंखें लाल थीं, चेहरे सूजे हुए। वो दोनों जानते थे कि गार्ड की बात ने सब कुछ बदल दिया था। पॉलर के बाहर बैठे गार्ड ने साफ कहा था कि गुलशन अपनी रजामंदी से एक नौजवान के साथ फ्रंट सीट पर बैठकर गई है। कोई ज़बरदस्ती नहीं, कोई अगवा नहीं, सब कुछ इसकी अपनी मर्जी थी। ये खबर माँ के दिल पर छुरा चलाने के बराबर थी, मगर बेटों को भी अंदर से तोड़ गई थी। वो बार बार एक ही सवाल करते थे कि हमसे क्या गलती हो गई। घर पर छाया सन्नाटा मजीद बढ़ गया था। खानदान वाले बदनामी से बचने के लिए खामोश थे। पुलिस को भी खबर नहीं की गई थी, क्योंकि अगर ये बात बाहर निकलती कि दुल्हन अपनी शादी वाले दिन भाग गई है तो खानदान की इज्जत का जनाजा निकल जाता। बड़े बेटे ने माँ का हाथ दबा कर कहा, अम्मी, दुनिया जालिम है, अगर किसी को पता चल गया तो हमारे घर का दरवाज़ा भी कोई पार नहीं करेगा, इसलिए हम कुछ नहीं कर सकते, बस दुआ करें कि गुलशन खुद ही वापस आ जाए। माँ ने सिसकते हुए कहा, अपनी गलती मान कर आ जाए, मैं सब माफ़ कर दूंगी, बस वो वापस आ जाए। छोटा बेटा जल्दी से आगे बढ़ा और माँ की आंखों से आंसू साफ किए। अम्मी, हम हैं ना आपके पास, आप अकेली नहीं, और गुलशन वापस आकर सब बता देगी। इसे किसी ने बहकाया होगा, इसने जानबूझकर कुछ नहीं किया होगा। रशीदा बेगम ने बेटों के कंधों पर हाथ रखकर इन्हें सीने से लगा लिया। इन तीनों का रोना एक दूसरे के अंदर घुल गया। ये वो लम्हा था जब पूरा घर अपनी बेटी की खता पर नहीं बल्कि अपने बिखर जाने पर रो रहा था। इधर सलमान शाह ने जैसे हवेली का मरकजी दरवाज़ा पार किया, इसके अंदर तपती हुई आग और भी भड़क उठी। इसकी गिरफ्त महानूर के नाजुक हाथ पर इस कदर सख्त थी जैसे वो किसी इंसान का हाथ नहीं बल्कि किसी खताकार मुजरिम की कलाई पकड़े हो। हवेली के बड़े सहन में मौजूद नौकर, खादमाएं और घर के बड़े सभी हक्का बक्का खड़े थे। जो नज़ारा वो देख रहे थे वो आम हालात में कभी सोच भी नहीं सकते थे। सुलेमान शाह, जो हवेली हमेशा अपने घर के अंदर भी धीमे कदम और रोबदार वकार में चलता था, आज किसी भड़के हुए जंगली शेर के मानंद तेज बदले से भरपूर और बेकाबू दिखाई दे रहा था। मानूर अपने आंसू जब्त करती हुए इसके पीछे चल रही थी, मगर इसकी रफ्तार सुलेमान शाह के मजबूत खींचने के सामने कुछ भी नहीं थी। दोनों जीनों की तरफ बढ़े। सुलेमान शाह के कदम ऐसे गूंज रहे थे जैसे हर सीढ़ी इसके गुस्से की शिद्दत को दुनिया के सामने आया कर रही हो। महानूर की चप्पल सीढ़ी पर बार बार फिसलती, मगर सुलेमान शाह ने पलट कर एक लम्हे के लिए भी इसे सहारा न दिया। वो इसे ऐसे घसीटते हुए ऊपर की तरफ ले जा रहा था जैसे इसे इसकी किस्मत के अंधेरे कमरों में फेंकने का वक्त आ चुका हो। ऊपर पहुंचते ही सुलेमान शाह ने दाएं जाने वाक़े उस बड़े कमरे का रुख किया जो हवेली में सबसे कम इस्तेमाल होता था। इस कमरे को खानदान वाले कहर वाली मंजिल कहते थे, सिर्फ इसलिए कि सुलेमान शाह जब भी गुस्से में होता तो इसी कमरे में पनाह लेता और वहां से फिर या तो किसी की किस्मत बदल कर निकलता या किसी की ज़िंदगी को अजाब बनाकर। आज इसी कमरे का दरवाज़ा सुलेमान शाह ने ज़ोर से खोला, महानूर को लंबे से हॉल में खींचता हुआ अंदर ले गया और धड़ाम की आवाज़ के साथ दरवाज़ा बंद कर दिया। नीचे खड़े सारे लोग इस आवाज़ पर सहम करे गए। सबको इल्म था कि गुलशन की लगाई इस आग में अब महानूर को ही जलना है। दरवाज़ा बंद होते ही सुलेमान शाह ने एक ऐसा थप्पड़ हवा में घुमाया था जो हकीकत में नहीं लगा, लेकिन इसके गुस्से की तपे से ही महानूर का दिल लर्ज़ उठा। वो इसे बिस्तर तक ले गया और यकदम इसे तेज़ झटके से इसे धक्का देकर बिस्तर पर फेंक दिया। महानूर का नाजुक जिस्म बिस्तर पर औंधे मुंह जा गिरा। इसका आंचल एक तरफ हो गया, इसे संभलने का मौका भी ना मिला। वो दोनों हाथों से बिस्तर की चादर पकड़े रो तो रही थी, मगर आवाज़ इसके गले में कैद थी। सुलेमान शाह की धारती हुई आवाज़ कमरे की दीवारों से टकराने लगी। क्या समझा तुम लोगों ने? गुलशन के खानदान वालों ने क्या सोचा था? गुलशन ने क्या समझ लिया था कि वो हमारी इज्जत मिट्टी में मिलाकर कहीं किसी नालायक के साथ भाग जाएगी और मैं इस घर वालों को यूँ माफ़ कर दूंगा? मैं चुप बैठ जाऊंगा, मैं बर्दाश्त कर लूंगा। महानूर के आंसू इसके गालों से बहकर बिस्तर की चादर को भिगो रहे थे। इसका दिल घबरा रहा था, सीना तेजी से ऊपर नीचे हो रहा था। इसे लग रहा था जैसे वो किसी ऐसे पिंजरे में कैद हो गई है जहाँ से निकलने की कोई राह नहीं।
سلیمان شاہ کے ہر قدم کا دباؤ زمین پر گرج کی طرح محسوس ہوتا تھا۔ وہ آہستہ آہستہ مانور کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کے بھاری جوتوں کی آوازیں ایسے لگ رہی تھی جیسے موت اپنے قدموں کی چونٹیاں بجاتی ہوئی قریب آ رہی ہو۔ مانور نے آنکھیں موند لیں۔ کچھ لمحوں کے لیے وہ اپنی سانسیں تک روک گئی، کہیں اس کی آواز، اس کی سسکی بھی سلیمان شاہ کو غصہ نہ دلا دے۔ سلیمان شاہ نے غصے کی شدت میں آ کر اپنا کوٹ اتار کر پھینکا، پھر جلدی جلدی اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا۔ اس کے ہاتھوں کی حرکتیں تیز، سخت اور بے قابو تھی، جیسے اس کا غصہ بٹنوں پر نہیں، مانور پر اترنے والا ہو۔ کوٹ کے بٹن کھلتے اس نے اسے کرسی پر پھینکا اور پچھلے قدموں کے ساتھ آگے بڑھا۔ اس کے سینے کی دھڑکنیں تیز تھیں، سانس پھولا ہوا تھا، آنکھوں میں آگ تھی اور چہرہ سرخ ہو چکا تھا۔ اس کی حالت دیکھ کر مانور کا دل حلق میں آ گیا۔ وہ جانتی تھی کہ اب کوئی اس کو بچانے والا نہیں، نہ گھر والے، نہ قسمت، نہ آواز۔ اس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر اپنے سینے کے اوپر رکھ لیے، جیسے خود کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہی ہو۔ سلیمان شاہ نے بپھرے ہوئے لہجے میں کہا، تم لوگوں نے سوچ لیا تھا کہ میرے ساتھ کھیل کر بچ جاؤ گے۔ گلشن بھاگ گئی ہے، مگر سزا میں نے اسے نہیں، اس کے گھر والوں کو دینی ہے۔ اس کے بدلے تم ہو، تم۔ وہ مانور کے سامنے کھڑا تھا، اتنا قریب کہ مانور کو اس کی گرم، بھاری سانسیں اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ اس لمحے مانور کے آنسو اور بھی تیزی سے بہہ نکلے، مگر پھر بھی وہ بولی نہیں۔ وہ جانتی تھی کہ بولنے سے معاملہ مزید بگڑے گا۔ کمرہ خاموش تھا، لیکن اس خاموشی کے اندر صرف ایک ہی چیز گونج رہی تھی، سلیمان شاہ کا غصہ اور مانور کا ڈر۔ وہ مضبوط جسامت کا مالک تھا، اس کے کندھے چوڑے تھے، بازو ایسے جیسے کسی پہاڑی درخت کی شاخیں ہوں، اور اس کی دھاڑ واقعی کسی خونخوار شیر سے کم نہیں تھی۔ کمرے کے اندر بھڑکتی اس آواز کو سن کر باہر موجود گھر والے سہم کر ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے تھے، لیکن کسی ایک میں بھی اتنی ہمت نہ تھی کہ وہ سلیمان شاہ کے غصے میں مداخلت کرے، چاہے وہ کسی کو مارتا پیٹتا یا کسی کا خون کیوں نہ پی رہا ہوتا۔ سب اپنے اپنے کمروں میں سہمے ہوئے بیٹھے تھے۔ خوف کی ایک لکیر سب کے چہروں پر دوڑ رہی تھی، کسی کی مجال نہیں تھی کہ اس کے فیصلے کے راستے میں آئے۔ سب اچھی طرح جانتے تھے کہ جب سلیمان شاہ کسی معاملے میں ضد پکڑ لیتا ہے تو پھر اس ضد کے آگے خاندان یا رشتے کوئی معنی نہیں رکھتے۔ وہ بچپن سے ایسا نہیں تھا، بلکہ حالات نے اسے ایسا بنا دیا تھا جب وہ صرف 8 سال کا تھا تو اس کے والد کا انتقال ہو گیا تھا۔ وہ دن اس کی زندگی میں قیامت کا پہلا دن تھا۔ والد کے مرنے کے بعد وہ ایک عجیب خاموشی میں چلا گیا تھا، اور کچھ عرصے بعد اس شہر کے ایک سخت اصولوں والے بورڈنگ اسکولوں میں داخل کروا دیا گیا تھا۔ اس اسکول میں نہ ماں کا سایہ تھا، نہ کسی بہن بھائی کی ہمت بڑھانے والی آوازیں تھیں۔ وہاں صرف ڈسپلن تھا، سختی تھی اور مسلسل ڈانٹ پھٹکار تھی۔ یہی سب کچھ دیکھتے دیکھتے اس کے اندر ایک چڑچڑاپن پیدا ہو گیا۔ وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جل جاتا تھا، لوگوں پر جلدی بھڑک جاتا تھا۔ کسی بات کو سننا یا برداشت کرنا اس سے کبھی نہ آیا۔ وقت گزرتا گیا، وہ بڑا ہوتا گیا، مگر اس کی شخصیت میں وہی سختی، وہی تلخی مزاجی بیٹھتی چلی گئی۔ گھر واپس آیا تو بڑا بھائی پہلے بزنس میں مصروف تھا، وہی گھر کے نظام کا مالک۔ آبائی زمینیں تھیں، جاگیریں تھیں، گھوڑوں کا استبل تھا، گاڑیاں تھیں، نوکر چاکر کی پوری فوج تھی، مگر وہ سب سلیمان شاہ کے اندر کی تنہائی کو کبھی ختم نہ کر سکے۔ اس نے شروع سے محسوس کیا تھا کہ اس کے حصے میں رشتوں کی کمی رہ گئی۔ ماں بیمار رہتی تھی، بھائی زیادہ تر ملک سے باہر ہوتا تھا، بھائی اپنے بچوں اور گھر کے انتظام میں اتنا مصروف رہتی کہ اس سے کبھی وقت ہی نہ دے پاتی، اور یہی سب اس کے اندر ایک عجیب سینسٹیو پن پیدا کرتا گیا۔ وہ چھوٹی سی بات پر بھی جذباتی ہو جاتا تھا، کبھی غصے میں کسی چیز کو توڑ پھوڑ کر دیتا، کبھی خاموشی کی ایسی دیوار کھڑی کر دیتا کہ کوئی اس تک پہنچ نہ پاتے۔ وہ اپنی چیزوں پر اپنی مرضی کے مطابق حکومت کرتا تھا، گھر میں اس کی بات کے آگے کوئی بول نہیں سکتا تھا۔ اس کی بڑی بھابھی اس مزاج کو بہت اچھی طرح سمجھتی تھی۔ وہ ہمیشہ نوکروں کو نصیحت کرتی کہ سلیمان شاہ کی پسند ناپسند کی خلاف ورزی نہ کریں، کیونکہ وہ آدمی بات برداشت کرنے والا نہیں ہے۔ اس کی شخصیت کے اس پہلو کو دیکھتے ہوئے وہ اکثر کہا کرتی تھی کہ جو لڑکی بھی اس کے گھر آئے گی وہ کبھی سکھ کا سانس نہیں لے سکے گی۔ وہ اس بات پر بھی خوش تھی کہ اس کی کوئی بہن اس گھر میں بیائی نہیں گئی، ورنہ وہ بھی روز اس غصے کا نشانہ بنتی رہی ہوتی۔ اگر بھابھی کا شوہر عثمان شاہ اس سے یہ کہتا کہ تم اپنی بہن کا رشتہ میرے بھائی سے کر دو، تو وہ بھی منع نہ کر پاتی، کیونکہ وہ خود ایک مڈل کلاس گھرانی سے تعلق رکھتی تھی اور پیسے کی خاطر اس نے عثمان شاہ سے شادی کی تھی۔ لیکن
यहाँ आकर इस घर के तौर तरीके देखने के बाद इसे ये लगता था कि शादी वही करनी चाहिए जहाँ दिल खुश हो, ना कि इसे पैसा हो। लेकिन अब वो इस शादी को निभा रही थी। यही वजह थी कि जब सुलेमान शाह ने शादी का इरादा किया तो भाभी ने इसमें ज़रा सी भी मुदाखलत नहीं की। तो ना इसने मशवरा दिया, ना रोकने की कोशिश की, बल्कि चुपचाप इस रिश्ते को होने दिया, क्योंकि वो जानती थी कि सुलेमान शाह को कोई मशवरा नहीं दिया जा सकता। ये रिश्ता भी सुलेमान शाह ने अपनी मर्जी से अपने एक दोस्त के तवस्सुत से तय किया था। वो दोस्त बचपन का था जिस पर इसे कुछ हद तक भरोसा था, इसलिए इसने गुलशन को देखने या समझने की भी ज़रूरत महसूस नहीं की थी। इसने फैसला कर लिया था कि वो शादी करेगा तो बस करेगा। और इसी ज़बरदस्ती, इसी सख्ती, इसी गुस्से के साथ वो निकाह के बाद मानूर को यूं पकड़ कर लाया जैसे वो इंसान नहीं बल्कि किसी के किए गए जुर्म की सज़ा हो। वो खुद भी नहीं समझ पा रहा था कि इसके अंदर गुस्सा ज़्यादा गुलशन पर था या इस तकदीर पर जिसने इसे एक बार फिर तन्हा कर दिया। लेकिन जितनी भी शिद्दत थी वो सारी इस वक्त मानूर के कमरे में बंद होने के साथ इस पर टूटने वाली थी। और घर के सब लोग खामोशी से जानते थे कि आज कहर की इस मंजिल में रात बहुत भारी गुजरने वाली है। सुलेमान शाह के गुस्से की शिद्दत ने इस रात मानूर को अंदर तक हिला दिया था। वो पूरी रात जागती रही, कभी डरती, कभी रोती, कभी खुदा से दिल ही दिल में ये दुआ करती कि सुलेमान शाह के अंदर का तूफान किसी तरह थम जाए। सुबह जब रोशन सवेरे की धीमी रोशनी कमरे में दाखिल हुई तो सुलेमान शाह की आंख खुली और इसने पहली बार मानूर को खामोश और साकित बैठे देखा। वो होंठ काट रही थी, आंखें सूजी हुई थी और चेहरे पर बेपनाह थकन साफ नजर आ रही थी। सुलेमान शाह के दिल को एक अजीब सी चुभन महसूस हुई, जैसे इसने अपनी बेसब्री से किसी मासूम को तकलीफ पहुंचाई हो। वो चंद लम्हे इसे देखता रहा, फिर नजरें चुराकर उठ खड़ा हुआ। इससे पहली बार ये एहसास हुआ कि गुलशन का गुस्सा मानूर पर निकालकर इसने नाहक जुल्म किया था। मानूर ने बगैर कुछ कहे आहिस्ता से उठकर बिस्तर समेटा, कपड़े तय किए और खामोशी से इसके लिए नाश्ता रखने लगी। इसकी हरकत में कोई शिकायत नहीं थी, बस एक आदतन नरमी थी जो शायद इसकी तरबियत थी। वो गुस्सा बर्दाश्त कर जाती मगर जुबान पर तलखी ना लाती। चंद दिन गुजरे और मानूर का यही रवैया थोड़ा थोड़ा करके सुलेमान शाह की सख्ती को पिघलाने लगा। वो इसके गुस्से से पहले इसका मजाज भांप लेती, इसके कमरे में सब चीज़ें तरतीब से रखती, वक्त पर खाना देती, इसके जूते तक साफ करके रख देती। वो जानती थी कि एक टूटे हुए इंसान के साथ जीते रहने के लिए सब्र ही वाहिद रास्ता है। आहिस्ता आहिस्ता सुलेमान शाह का चेहरा बदलने लगा, इसकी आंखों की सुर्खी मध्यम होने लगी, इसका लहजा नरम पड़ने लगा। वो कभी कभी हैरान होकर सोचता कि जिस लड़की को उसने सिर्फ एक मजबूरी के तौर पर कबूल किया था, वो इसके वजूद में इतनी खामोशी से सुकून कैसे भर रही है। एक दिन इसने मानूर को बुलाया और पहली बार गुस्से से कहा कि तुम चाहो तो अपने वालिद के घर जा सकती हो, मैं तुम्हें खुद छोड़ कर आऊँगा। मानूर हैरानी में इसका चेहरा देखने लगी। इससे यकीन आया कि ये वही शख्स है जो चंद हफ्ते पहले इसकी तरफ देखते हुए भी गुस्से से लर्ज जाता था। सुलेमान शाह खुद भी हैरान था कि इसके अंदर ये तब्दीली कैसे आ रही थी। शायद मोहब्बत नहीं मगर एहतराम ज़रूर पैदा होने लगा था। इन्हीं दिनों गुलशन अचानक घर वापस आई। इसकी हालत ख़राब थी, आंखें रोते रोते लाल थीं। वो माँ बाप के कदमों में बैठकर फूट फूट कर रोने लगी कि इसने बड़ी गलती की थी। वो एक यूनिवर्सिटी के लड़के को पसंद करती थी, इससे शादी करना चाहती थी, लेकिन इसे देर से पता चला कि वो लड़का इसे धोखा दे रहा था और इसे ब्लैकमेल कर रहा था। घर वाले सख्ते में आ गए। दोनों भाइयों ने फौरन इस लड़के के खिलाफ कार्रवाई करवाई, इसे जेल भिजवाने में देर ना लगाई। गुलशन ने अब शादी का इरादा ख़त्म कर दिया था। वो अपने किए पर शर्मिंदा भी थी मगर इतनी नाजुक मिजाजी कि मानूर को देखने की भी हिम्मत न करती। इसे हमेशा यही लगता था कि इसकी वजह से मानूर को ऐसी शादी नसीब हुई जिसने कभी सोची भी नहीं थी। इसी शर्मिंदगी की वजह से इसने खुद को मानूर से दूर कर लिया था। दूसरी तरफ सुलेमान शाह की दुनिया बदल चुकी थी। अब वो खुद मानूर को लेकर इसके वालिद के घर जाता, कभी इनका खर्च उठाता, कभी इनके लिए ज़रूरी चीज़ें खरीद देता। सलीम नवाज ने इसे भी एक छोटा सा क्वार्टर खरीद दिया था जहाँ वो अपनी बकिया ज़िंदगी इत्मीनान से गुजारना चाहता था। मानूर बाकायदगी से वालिद को देखने जाती, इनके लिए खाना पकाकर फ्रिज में रखती, अद्वियात चेक करती। सुलेमान शाह कभी इसके आने जाने पर पाबंदी नहीं लगाता, बल्कि बाज़ औक़ात खुद कहता कि अब्बू से मिलाओ, इन्हें तुम्हारी ज़रूरत है। वक्त गुजरता गया और ज़िंदगी वहीं आकर थम गई जहाँ सुकून रहता है। मानूर अब गुलशन से कभी कभार फ़ोन पर बात कर लेती थी। दोनों के दरमियान वो पहली जैसी कुर्बत तो ना रही, मगर नाराज़गी की बर्फ़ पिघल चुकी थी। सुलेमान शाह भी गुलशन का नाम सुनकर अब
چڑھتا نہیں تھا جیسے اس نے ماضی کا بوجھ دل سے اتار دیا ہو۔ دونوں کی زندگی اب دھیمے مگر خوشگوار قدموں سے آگے بڑھ رہی تھی، اور شاید پہلی بار سلیمان شاہ خود بھی سمجھنے لگا تھا کہ کبھی کبھی قسمت کے دیے ہوئے رشتے ہی اصل سکون ہوتے ہیں۔